شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. تیسویں پارے کی پہلی سورت سورہ نبا، اس کا ایک رکوع کل ہم نے پڑھا تھا، آج اس کے دوسرے رکوع کی تلاوت کی گئی. سورہ نبا کے اندر اللہ رب العزت نے تین چیزیں بیان فرمائی ہیں. سب سے پہلے شروع میں مشرکین مکہ نے جو قیامت کا انکار کیا اس کو ذکر کیا، اور اس کے بعد قیامت کے آنے کے دلائل ذکر کیے کہ قیامت آئے گی، یقینی بات، کیونکہ جس ذات نے اتنے بڑے بڑے کام کیے ہیں اس کے لیے قیامت کو لانا اور انسانوں کو دوبارہ پیدا کرنا کوئی مشکل نہیں. دوسرے نمبر پر جب قیامت آئے گی تو اس کے بعد دو جماعتیں ہو جائیں گی، ایک جنت والوں کی ایک جہنم والوں کی. تو پچھلے رکوع کے اندر تذکرہ ہوا تھا جہنم والوں، کہ جہنم والوں پر جو طرح طرح کے عذاب ہیں ان کا بیان ہوا، اور اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں تقریباً ہر جگہ پر جہاں بھی جہنم کا تذکرہ کیا تو ساتھ ساتھ جنت کا تذکرہ فرمایا. اس کی وجہ یہ ہے کہ انسانوں کی طبیعتیں مختلف ہوتی ہیں، کچھ لوگ شوق اور محبت میں مان جاتے ہیں اور کچھ ڈر کی وجہ سے مانتے ہیں. تو اس لیے جو محبت والے اور شوق والے لوگ ہیں ان کے لیے جنت کا تذکرہ فرمایا تاکہ جنت کے شوق میں وہ اللہ کی طرف آ جائیں، اور جو سرکش ہیں ان کے لیے جہنم اور اس کے عذاب کو بیان کیا کہ وہ ان عذابوں کو سوچیں اور اپنے برے اعمال سے باز آ جائیں ورنہ بہت سخت انجام ہوگا. گزشتہ رکوع کے اندر جو آخری آیت پڑھی گئی تھی، فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا، جس پر جہنم والوں کا تذکرہ بھی ختم ہوا اور یہ رکوع بھی ختم ہو رہا ہے. مفسرین کے مطابق قرآن پاک کی سب سے سخت آیت ہے جہنم والوں کے بارے کہ فذوقوا، چکھو، فلن نزیدکم الا عذابا، ہم مسلسل تمہارے عذاب میں اضافہ کرتے رہیں، بڑھاتے رہیں گے اس کو. کہ انسان جب کسی تکلیف میں رہتا ہے تو کچھ عرصے بعد ایسی طبیعت ہو جاتی ہے کہ وہ اس کی طبیعت کا حصہ بن جاتا ہے، وہ برداشت کر لیتا ہے. جہنم میں ایسا نہیں ہوگا، ایک تو عذاب بھی اتنا سخت ہے کہ وہ برداشت کے قابل نہیں، دوسرا اس کے اندر مسلسل اضافہ ہوتا رہے گا، ہر آنے والے وقت کے ساتھ وہ عذاب بڑھتا رہے گا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ما رأیت مثل النار نہ مہارے بہا،
میں نے جہنم جتنی خطرناک جگہ نہیں دیکھی کہ اس سے بھاگنے والے لوگ سوئے ہوئے، کہ لوگوں کو خوف ہی نہیں ہے کہ ہم نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے اور اللہ کو حساب دینا ہے، اور نہ ماننے والوں کے لیے، برے اعمال کرنے والوں کے لیے جہنم۔ اس رکوع کے اندر اللہ رب العزت نے جنتیوں کا تذکرہ فرمایا اور آخر میں پھر قیامت کی طرف اشارہ فرمایا۔ تو سب سے پہلی آیت میں فرمایا ان للمتقین مفازا، یقیناً، ان یقینی بات ہے، پکی بات ہے، للمتقین، متقی لوگوں کے لیے جنہوں نے تقوی اختیار کیا، نیکی اختیار کی، نیک کام کیے، مفازا ان کے لیے کامیابی ہے، فوز سے، فوز کامیابی کو کہتے ہیں، مفازا ان کے لیے کامیابی ہے، وہ جیت جائیں گے اور وہ کامیاب ہو جائیں گے جو دنیا میں تقوی کے ساتھ زندگی جنہوں نے گزاری۔ تقوی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان اللہ رب العزت کے ڈر کی وجہ سے اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لے، احتیاط کے ساتھ انسان زندگی گزارے، کوئی ایسا کام نہ کرے جس سے میرا رب ناراض ہو جائے، کوئی ایسا کام نہ کرے جو اللہ رب العزت نے منع کیا جس سے میرا مالک ناراض ہو جائے۔ تو جو شخص اس طرح زندگی گزارے گا، ایک ایک لمحہ کہ میرا رب مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، اسے متقی کہتے ہیں۔ کہا متقیوں کے لیے کامیابی، وہ کامیاب ہو گئے، وہ جیت جائیں گے۔ اب وہ کامیابی کیا ہے؟ چند چیزیں بیان کر دی، ورنہ جنت کو سمجھنا وہ انسان کے لیے ممکن ہی نہیں۔ قرآن نے سورہ سجدہ میں فرمایا کہ فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، کہ جو اللہ نے انسانوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان وہاں پر رکھا ہوا ہے، کوئی انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ لا تعلم نفس، کوئی نہیں جان سکتا، دنیا میں کوئی سمجھ نہیں سکتا کہ جنت میں اللہ نے کیا تیار کیا۔ حدیث میں بھی آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں اعددت لعبادی الصالحین، میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے ایسی نعمتیں تیار کی ہیں، ما لا عین رأت، جو کسی آنکھ نے دیکھا نہیں، ان کو آج تک کسی آنکھ نے دیکھا نہیں ہے، ولا اذن سمعت، نہ کسی کان نے ان کے بارے میں سنا، ولا خطر علی قلب بشر، اور نہ کسی انسان کے دل میں ان کا کوئی خیال بھی پیدا ہوا ہے کہ وہ کیا چیز ہو سکتی۔ تو وہ تو ہمارے ذہن سے اوپر کی چیز ہے، اور ویسے بھی کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بجائے سمجھنے کے، سمجھانے کے، جب انسان کا ان کے ساتھ واسطہ پیش ہوتا ہے تب انسان کو پتہ چلتا۔ تو جنت جہنم بھی ایسی چیزیں کہ ہم تو یہاں پڑھتے ہیں لیکن ظاہر ہے اس کی حقیقت کو سمجھنا وہ وہاں ہی پتہ چلے گا۔ یہاں اللہ رب العزت نے جنت کو سمجھانے کے لیے کچھ آیات ذکر کر دی، کچھ نعمتیں جنت کی ذکر کر دی۔ فرمایا ان للمتقین مفازا، یقیناً متقیوں کے لیے کامیابی ہے، حدائق، باغات ہوں گے، حدیقہ کی جمع ہے، باغات ہوں گے، واعنابا، اور انگور ہوں گے۔ یہ کچھ چیزیں ذکر کر دی، مختلف باغات ہوں گے، ایک ان میں سے مثال کے طور پر انگور کا ذکر کر دیا کہ انگور کے باغ ہوں گے۔ وکواعبا اترابا، اور نوجوان عورتیں ہوں گی، اترابا ہم عمر، کہ جنت والوں کی ہم عمر ان کی عورتیں ہوں گی، اور عورتیں بھی عمر میں برابر ہوں گی اور کم عمر والی ہوں گی۔ فَكَأْسًا دِحَاقًا، اور شراب کے چھلکتے ہوئے پیالے ہوں گے، وَكَأْسًا، اور گلاس یا پیالے، دِحَاقًا، جو جنت کے شراب سے بھرے ہوں گے۔ یہ چند چیزیں اللہ نے یہاں پر بیان فرما دی۔ جنت کی شراب کو قرآن نے بیان فرمایا اور کہا کہ شراباً طہوراً وسقاهم ربهم شرابا طهورا، ان کا رب ان کو پاک شراب پلائے گا۔ کہ دنیا میں جس انسان نے شراب سے اپنے آپ کو بچایا ہوگا، اللہ اسے جنت کا شراب پلائیں گے، اور وہ جنت کا شراب ایسا ہوگا کہ قرآن کہتا ہے لا يصدعون عنها ولا ينزفون، نہ سر میں درد ہوگا نہ زبان سے کوئی بیہودہ بات نکلی، وہ جنت کا خالص اور پاک صاف شراب ہوگا، اور اس شراب کی بھی نہریں جاری ہوں گی۔
وانہار من خمر لذت للشاربین، قرآن نے کہا کہ شراب کی نہریں ہوں گی اور پینے والوں کے لیے اس میں مزہ ہی مزہ. تو وقع سندہاکا اور پیالے ہوں گے دہاکا چھلکتے ہوئے بھرے ہوئے، لا يسمعون فيها لغو، اس میں کوئی بےہودہ بات نہیں سنیں، ولا کذابا، اور نہ کوئی جھوٹ کی بات. کہ انسان کے پاس دنیا میں سب کچھ ہوتا ہے، آپس کے اندر نااتفاقی، لڑائی، جھگڑا، بےہودہ باتیں ہو جاتی ہیں، انسان کی طبیعت پریشان ہو جاتی، جنت میں ایسا نہیں ہوگا. جسمانی نعمتیں بھی پوری، روحانی نعمتیں بھی پوری ہوں گی، خوشی ہوگی، کوئی ٹینشن پریشانی نہیں ہوگی، کوئی بیماری نہیں ہوگی، کوئی دکھ نہیں ہوگا، کوئی تکلیف نہیں ہوگی، کوئی آپس کے اندر نااتفاقی نہیں ہوگی، کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا. تو لا يسمعون فيها لغو، کوئی لغو بات نہیں ہوگی، ولا کذابا، کوئی جھوٹ کی بات نہیں ہوگی. یہ کچھ چیزیں اللہ رب العزت نے یہاں پر بیان فرما، جزاء من ربک، یہ بدلہ ہے تیرے رب کی طرف سے، عطاء، اور یہ عطا ہے، حسابا، جو بندوں کے لیے کافی ہو جائے. یہاں دو لفظ بولے قرآن نے، جزا بھی کہا اور عطا بھی کہا. جزا اس کو کہتے ہیں جو کسی کے کام کا بدلہ ہو، مزدوری کا بدلہ ہو، اسے جزا کہتے ہیں. اور عطا کہتے ہیں کہ جو نعمت ہو، انعام ہو، ویسے ہی دیا جائے، جو ویسے بطور انعام کی دیا جائے وہ عطا ہوگا، جو بدلہ ہوگا وہ جزا ہو. تو یہاں قرآن نے دونوں لفظ کہے. اس میں حضرات مفسرین نے بات لکھی ہے کہ جنت جو ملے گی وہ ظاہری طور پر تو اعمال کا بدلہ ہوگا، کہ دنیا میں اچھے اعمال کیے اور اس کے بدلے میں اللہ نے جنت دی، تو ظاہری طور پر تو بدلہ ہے، حقیقت کے اندر وہ بدلہ نہیں ہے، اللہ کی عطا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ کوئی انسان اپنے اعمال کی وجہ سے اس کی بخشش نہیں ہوگی. اعمال تو ہماری ڈیوٹی ہے، اللہ نے ہمارے پر فرض کی ہے، ہم اس لیے کرتے ہیں. بخشش خالص اللہ کے فضل سے ہوگی، کیونکہ اللہ کی نعمتیں استعمال کرتے ہیں، دنیا میں اللہ نے بھیجا ہے، اس لیے ہم اعمال تو وہی کریں گے جو اللہ نے کہے. جنت جو ملے گی وہ اللہ کے فضل سے ملے گی. تو جزاء من ربک، یہ بدلہ ہے تیرے رب کی طرف سے، عطاء، اور یہ عطا ہے اللہ کی دین ہے، حساباً، جو کافی ہے، اتنی ہے کہ بندوں کو کافی ہو جائے گی، اتنا اللہ دیں گے کہ بندہ مزید کی طلب اس کے دل سے نکل جائے. اللہ پوچھیں گے میرے بندے مانگ اور کیا مانگتے، یا اللہ سب کچھ پورا ہو گیا، کوئی چیز رہی نہیں ہے، کوئی ایسی خواہش نہیں ہے جو میری باقی ہو. تو یہ ہم چیز دنیا میں مانگتے ہیں کہ ہماری ساری خواہشات پوری ہو جائیں، سب کچھ جو ہم نکالے زبان سے وہ پوری ہو جائے، یہ جنت میں ہوگا. دنیا دار الابتلاء ہے، آزمائش کی جگہ ہے، امتحان کی جگہ ہے، یہاں کچھ چیزیں پوری ہوتی ہیں، کچھ نہیں ہوتی، کچھ ملتا ہے انسان کو، کچھ نہیں ملتا. اصل اللہ نے بندوں کے لیے آخرت تیار کی. تو جزاء من ربک، یہ بدلہ ہے تیرے رب کی طرف سے، عطاء، اور یہ عطیہ اللہ کا، حساب، جو بندوں کے لیے کافی ہو جائے. آگے رب کی تعریف فرمائی کہ وہ رب کون ہے. رب السماوات والارض، یہ اس رب کی طرف سے بدلہ ہے جو آسمانوں کا بھی رب ہے، والارض، اور زمین کا بھی رب ہے، وما بینہما، اور اس کے درمیان جتنی بھی مخلوقات ہیں، جو بھی چیزیں، سب کا رب اللہ ہے. تو اشارہ کر دیا کہ رب صرف ایک ہے، آسمانوں کا رب، زمینوں کا رب، ان کے درمیان میں جتنی مخلوق ہے، اس تمام مخلوق کا رب صرف اللہ ہے، اور کوئی رب نہیں ہے، اور کوئی مالک نہیں ہے. الرحمن، اور وہ بہت مہربان بھی، اپنے بندوں پر بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. اسی دنیا میں جو کچھ بھی ہے وہ ساری اس کی رحمت کا تقاضا ہے، آخرت میں جو کچھ بھی ملے گا وہ اللہ کی رحمت کا تقاضا ہے. اور وہ ایسی ذات ہے کہ لا یملکون منہ خطابا، کہ کوئی اس سے بات کا مالک نہیں ہوگا. لا یملکون، یہ لوگ مالک نہیں ہوں گے، ان کی طاقت نہیں ہوگی، منہ خطابا، اس اللہ سے بات کرنی. کہ قیامت والے دن جتنی بھی مخلوقات ہوں گے، سب اللہ کے سامنے کسی کو بولنے کی مجال نہیں ہو، سب اللہ کے دربار میں کھڑے ہوں گے. یوم یقوم الروح، جس دن یقوم الروح، روحیں کھڑی ہوں گی، والملائکہ، اور سارے فرشتے، صفن، قطار میں، جس دن تمام روحیں بھی
اور تمام فرشتے بھی صف بنا کے اللہ کے دربار میں کھڑے ہوں گے. لا يتکلمون, کوئی بات نہیں کر سکے. الا من اذن له الرحمن, سوائے اس کے جس کو رحمان اجازت دے گا. اللہ نے جس کو کہا, جس کو اجازت دی اللہ نے کہ بولو بات کرو, وہ بات کرے گا. وقال صوابا, اور بات بھی ٹھیک ٹھیک کہے گا. بات بھی جسے اللہ اجازت دیں گے وہ کہے گا اور بات بھی ٹھیک کہے گا. یہ نہیں ہوگا کہ انسان دل میں کچھ اور ہے اوپر کچھ اور کہہ دے گا. اللہ کی عدالت میں سب حاضر ہوں گے, سب پیش ہوں گے. بات وہ کر سکے گا جس کو اللہ اجازت دیں گے. وقال صوابا, اور بات بھی درست بات کریں. اس لیے وہاں پر سفارش اس کی چلے گی جس کو اللہ اجازت دیں گے, اور جس کے متعلق اجازت دیں گے اسی کی کر سکیں گے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ. آیت الکرسی میں فرمایا کہ اللہ کے سامنے اللہ کے حکم کے بغیر کون سفارش کر سکتا ہے؟ تو جن کو اللہ اجازت دے گا وہ اللہ کے حکم سے اللہ کے بندوں کے بارے میں سفارش کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کریں گے, اور احادیث میں مختلف اللہ کے نیک بندوں کا تذکرہ آتا ہے کہ وہ مختلف لوگوں کی سفارش کریں گے. ذالک الیوم الحق, یہ دن برحق ہے. اب آخر میں قیامت کی طرف اشارہ ہے کہ ذالک الیوم, یہ دن الحق برحق ہے, اس نے آنا ہے, یہ ضرور آ کے رہے گا. آج موقع ہے کہ جو شخص چاہتا ہے وہ رب کی طرف آ جائے, وہ اللہ کی طرف آ جائے. فمن شاء, جو شخص چاہتا ہے, اتخذ الی ربہ, وہ بنا لے اپنے رب کی طرف مآبا, ٹھکانہ. کہ دن برحق ہے, اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے. اس وقت کے آنے سے پہلے پہلے آج اللہ کے پاس اپنا ٹھکانہ بنا لیں. اللہ کے پاس اپنا ٹھکانہ بنانے کا مطلب اللہ سے اپنا تعلقات مضبوط کر لیں, اللہ سے اپنے تعلقات ٹھیک کر لیں. جس رب کے پاس جانا ہے اور جس رب کے سامنے کھڑے ہونا ہے, جس رب کو اپنی زندگی کا حساب دینا ہے, جس رب نے ہمیں بھیجا ہے پھر واپس اس کے پاس جانا ہے, آج اس کے ساتھ اپنے تعلقات ٹھیک کر لیں, آج اس سے صلح کر لیں, آج اس کی بات مانیں, ورنہ کل قیامت والے دن بہت پچھتاوا ہوگا. ذالک الیوم الحق, یہ دن برحق ہے. فمن شاء, جو شخص چاہتا ہے, اتخذ, وہ بنا لے, الی ربہ, اپنے رب کی طرف, مآبن, ٹھکانہ. انا انذرناکم عذابا قریبا, انا, بے شک, یقیناً ہم نے, انذرناکم, تمہیں ڈرا دیا ہے, ہم نے تمہیں ڈرا دیا ہے, ہم نے تمہیں آگاہ کر دیا ہے, ہم نے تمہیں خبردار کر دیا ہے. عذابا قریبا, ایک قریب والے عذاب سے. تمام انسانوں کو خطاب ہے کہ لوگوں, ایک قریبی عذاب آنے والا ہے. اب وہ قریب کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز جتنا بھی دور ہو لیکن جو جس کا آنا یقینی ہو وہ قریبی ہوتی. اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بعثت انا والساعۃ کہاتین, مجھے اور قیامت کو اس طرح ساتھ بھیجا گیا. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف آوری یہ بھی قیامت کی علامات ہے, اور ایک علامت ہے قیامت کی علامات میں سے کہ اب اللہ نے جو سلسلہ شروع کیا تھا انبیاء کرام کا, اس کی آخری نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا چکے, اب اس کے بعد یہ آخری امت ہے, اب اس کے بعد قیامت آنی ہے. انا انذرناکم, بے شک ہم نے تمہیں خبردار کر دیا, عذابا قریبا, قریبی عذاب سے. یوما, اس دن, ینظر المرء, انسان دیکھے گا, ینظر دیکھے گا, المرء, انسان, ما قدمت یدا, جو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا. یہ ہاتھوں کا آگے بھیجنا یہ ایک محاورہ ہے کہ جو بھی اعمال اس نے کیے ہیں آگے بھیجے ہیں ان کو انسان دیکھ لے گا. ہم جتنے اعمال بھی کر رہے ہیں یہ اعمال, نیک اعمال اور برے اعمال انسان آگے بھیج رہے ہیں کہ اللہ کے فرشتے اس کو لکھ رہے ہیں. جن جگہوں پر ہم اعمال کر رہے ہیں وہ جگہ گواہ بن رہی ہیں, اور یہ سب سارا نام اعمال محفوظ ہو رہا ہے. اب جب ہم مریں گے, مرنے کے بعد قبر میں, اور اس کے بعد حشر کے میدان میں, ایک ایک چیز ہمارے سامنے آ جائے گی. یوم ینظر المرء, جس دن انسان دیکھے گا, ما قدمت یدا, جو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا. ویقول الکافر, اور کافر کہے گا, یا لیتنی, ہائے کاش, کاش, کنت ترابا, میں مٹی ہو جاتا, میں مٹی ہو کے ختم ہو جاتا, آج میں سب کچھ نہ دیکھتا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب اللہ رب العزت حشر کے میدان میں سب مخلوقات کو زندہ کریں گے
اور حتیٰ کہ جانوروں کو بھی زندہ کیا جائے گا، اور ان میں ایک اگر بکری نے دوسری بکری کو مارا ہے، بغیر سینگ والی بکری کو سینگ والی بکری نے مارا ہے، تو اس سے بھی قصاص لیا جائے گا، بدلہ لیا جائے گا. اس کے بعد ان کو کہا جائے گا مٹی ہو جاؤ، ختم ہو جاؤ. جب جانور ختم ہو جائیں گے، اس وقت کافر کہیں گے یا لیتنی کنت ترابا، ہائے کاش ہم بھی مٹی ہو کے ختم ہو جاتے، آج یہاں پر عذاب نہ بھگتنا پڑتا. لیکن ایسا نہیں ہوگا، انسانوں کے ساتھ ایسا نہیں ہوگا. انسان مر کے ختم نہیں ہوں گے. انسانوں کے لیے دو ہی راستے اللہ نے بتائے ہیں کہ جب حشر کے میدان میں کھڑے ہوں گے، اس کے بعد اللہ کے دربار میں حساب ہوگا. فریقن فی الجنہ و فریقن فی السعیر، ایک گروہ جنت میں جائے گا، ایک گروہ جہنم میں جائے گا. تو یوم یندر المر، جس دن انسان دیکھے گا، ما قدمت یدا، اس کے ہاتھوں نے جو بھی آگے بھیجا، و یقول الکافر، اور کافر کہے گا یا لیتنی ہائے کاش کنت ترابا، میں مٹی ہو جاتا. تو اللہ رب العزت ان آیات مبارکہ کے اندر قیامت کو اور قیامت کے بعد جنت اور جہنم، ان دونوں چیزوں کو بیان فرمایا ہے، اور اس میں بندوں کو اس بات کی طرف بتایا جا رہا ہے، خبردار کیا جا رہا ہے کہ یہ دنیا سب کچھ نہیں ہے، یہ دنیا اصل نہیں ہے، اور یہ رہنے کی جگہ نہیں ہے، یہ مستقل ٹھکانہ نہیں ہے، یہ دل لگانے کی جگہ نہیں ہے، یہ ایک امتحان کی جگہ ہے، اور یہاں سے ہم لوگ گزر رہے ہیں اور آخرت کی طرف جا رہے ہیں، ہر دن اپنی آخرت کے قریب ہو رہے ہیں، اور اس کے بعد اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے. وہ بڑا سخت دن ہے، وہاں پر ہر بندے نے اپنا حساب و کتاب دینا ہے. جو پاس ہو جائے گا وہ جنت کی طرف چلا جائے گا، جو ناکام ہوگا وہ جہنم کی طرف چلا جائے گا. اس لیے آج اللہ نے ہمیں مہلت دی ہے، وقت دیا ہے، ایک تو ہم اعمال ٹھیک کریں، برے اعمال سے، گناہوں سے، اللہ کی نافرمانیوں سے توبہ کریں، اور اللہ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کریں، اور دوسرا اللہ سے مانگے، جہنم کی پناہ مانگے، اور اللہ سے جنت کا سوال کریں. دعائیں اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے فضل سے جہنم کے عذاب سے بچائے، اور جنت الفردوس عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. شہر رمضان الذی انزل فی القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.